बचपन याद आ गया, नौजवानी सर, नहीं सर, नौजवानी याद आ गई सर, सॉरी बचपन नहीं, नौजवान। अपने बड़े बेटे जिसकी उम्र 25 साल है उसका बचपन याद आया। अरे यार जीवा तो अभी बहुत ज्यादा पुरानी बात तो नहीं है। 95 सर मैं नवा सिनेमा जा 95 शायद ऐसे लगता है कल की बात है। नहीं 95 नहीं, उससे पहले है सर, उससे पहले, उससे भी पहले है। अच्छा मेरे तो अभी भी मैं आंख बंद करता हूँ तो यूं बाबर के बाल लहरा रहे हैं, हाथ में वो अपना रुबाब है और रेशम साहिबा हैं, और क्या यार पिक्चराइजेशन थी, क्या धुन थी, क्या परफॉर्मेंस थी। मैं खबर एक मरतबा फिर आप सबके लिए, क्या बात, नूर साहब के लिए भी। अच्छा बाबर साहब यहीं से शुरू करते हैं, कोई ऐसी बात जीवा की, उस फिल्म की, जो अभी तक आप किसी वजह से, बातों का होता है ना कि उस तरह का सवाल नहीं हुआ होता, मौका नहीं हुआ होता, शेयर न की हो अब तक? उसमें जो मजदूरी की थी वो नहीं भूलती। आप यकीन कीजिए कि पहली बार कभी मुल्क से मैं बाहर गया था, मैं बहुत यंग था, और ये गाना बाहर शूट हुआ था? जी टर्की में अच्छा, हुआ था। टर्की में, तो हम टर्की में गए, लंदन बननी थी फिल्म, तो उसके वीज़ास का कुछ इशू था, तो सैयद नूर साहब ने फिर इंतखाब किया टर्की का, इस्तांबुल में चले गए हम लोग। तो मुझे याद है तो चंद टेक्नीशियंस उनका वीज़ा नहीं लग सका, ठीक है, या कोई और प्रॉब्लम थी, क्योंकि उन दिनों लाहौर में बहुत काम थे, मखदूम सुल्तान राय साहब की फिल्में बहुत बना करती थी। ये वाहिद एक उर्दू फिल्म थी जो उस वक्त बन रही थी, और वो भी बाहर बन रही थी। मैं वहाँ लैंड किया तो मैं अपनी तरफ से बड़ा खुश थी, मैं हीरो हूँ फिल्म का, अब मेरे तो नखरे उठाए जाएंगे, तो मैं तो अब मैं ना एक आप यंग से लड़के हो 17 साल के, और आपने मुल्क से बाहर गए, आप पता नहीं अपने आप क्या समझ रहे हैं। तो पहली आवाज़ आई मुझे लैंड होती है एयरपोर्ट पे नूर साहब की, बाबर वो सामने 4 बैग हैं, उसको लोड करना है ट्रक में। आप यकीन कीजिए वो मेरी ट्रेनिंग का एक हिस्सा रही। फिर वो ट्रक पे लोड, जब तक फिल्म कैमरा क्लोज नहीं हुआ, मैंने रिफ्लेक्टर भी लगाए, यानी अगर मेरे अलावा बाकी एक्टर्स के शॉट हो रहे थे तो मैं कभी रिफ्लेक्टर पकड़ रहा था, कभी ट्रॉली चला रहा था जिस पे कैमरा होता था, और कभी यूनिट वाले, क्योंकि टेक्नीशियंस कम थे, मैं जैसे बता रहा हूँ ना, तो मैं ये सारे काम मैंने किए पहली फिल्म में, तो मेरी ट्रेनिंग होगी। और फिर सैयद नूर साहब मेरे उस्ताद हैं, उनको असिस्ट करना। तो मुझे यहाँ ये कह लेने दे कि देखिए ना, असली हीरो होता भी वही है जो आम आदमी के साथ आम आदमी की तरह बिहेव करे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। पूरी टीम ने चामा भी आई है भाई ने। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मैं खुद पे ला रहा हूँ सबको जी, तो सबको देना, फिर उसको लेके जाके रखना, वॉश तक तो नहीं मैंने किया, लेकिन अपने कपड़े मुझे ठीक ठाक धोने पड़े वहाँ पे, क्योंकि कॉन्सेप्ट नहीं था पहली बार। फिर मैं अम्मी को फ़ोन भी किया, अम्मी जी फलां चीज़ कैसे करनी है, क्या करनी है, वो मुझे बताती थी, बेटा इस तरह करो, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह यूं करो। वो कहती बेटा अच्छा भला मैंने कहा था इंजीनियरिंग कर लेते, पढ़ लेते, किस काम में आ गए हो। नहीं मेरी माँ बहुत खुश रही, आज तक मेरी माँ ने मेरे लिए बड़ी, और आप यकीन कीजिए मेरी, वो कहते हैं ना, ये माँ की दुआ ही है जो मैं आज इस मकाम पर बैठा हूँ। अरे वाह, मेरे बुजुर्ग वालिद की दुआ ही है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब चूँकि वालदा का आपने जिक्र किया, तो जब उन्होंने देखा आपका काम बड़ी स्क्रीन पे खास तौर पे, एक दोनों चीज़ें मैं चाहूँगा शेयर करें। बिल्कुल, वालिद साहब का रवैया रहा है वो बड़ा सख्त, और वो हाफिज़ कुरान माशाल्लाह, तो वो नहीं बाबरली आइंदा काम नहीं, नहीं करना तू। तो मैं अम्मी को बोलूँ इजाज़त लें, तू खुद कर बात, मैं अम्मी जी तू खुद कर बात, मैं तो नाम मुझे पता रहा मोहम्मद बिन कासिम, आया मुबारक हो अब्बा जी, क्यों है, मैं थोड़ा पुत्र मोहम्मद बिन कासिम बन गया। अच्छा मैंने साइकोलॉजिकल वो ना मैं और बना भी मोहम्मद बिन कासिम था, तो मैं चला गया, मोहम्मद बिन कासिम बना, तो अब्बा जी ने कोई रोका नहीं। फिर एक और मुबारक देने आया तो उसकी हिम्मत नहीं थी, वो फिर अम्मी ने दी मुबारक। उन्हें कहा जी हुण की है तुहाडा पुत्र जीवा ते जानू सुंदर वो मेरी हिम्मत नहीं थी। अच्छा मैं आपको बताऊं, अब्बा जी के साथ बैठ के तो मैं शुरू की फिल्में भी नहीं देख सकता, मैं शर्म के मारे, मैं तो गया ही नहीं ना, मैं आई लव यू के डायलॉग बोल रहा हूँ, अब्बा जी नाल बैठे तो लुक ही आने ना, ये जो डिस्टेंस रहा है ना सर। अच्छा मैं एक चीज़ सोचता हूँ बाबा सर, उस नस्ल को अब अगर आज की फिल्में दिखाई जाए तो क्या हाल होगा? अव्वल तो मेरे बच्चे देखते नहीं, एक आध दफ़ा ना उन्हें कोई अपने लैपटॉप पे या अपने किसी गैजेट से अगर वो कुछ देख लेते ना, तो कहते हैं बाबा आपको रोमांस करना नहीं आता। मैं चुप करके मैं क्या बोलूँ कि बेटा मैंने जो रोमांस किया अब नहीं, मुझे तो बड़ी दाद मिलती थी वहाँ पे। अच्छा बेटा क्या हुआ? आप देख रही है कैसे आप आई लव यू कह रहे हैं। मैं चुप करके सुन रहा हूँ, तो बैक वक्त मेरी बेगम भी सुन रही है, तो बड़ी नाजुक बात हो रही है, सर आप किसी खातून को लव यू। मैंने कहा बेटा ये फिल्म के हद तक की था।
مجھے آج بھی یاد ہے جیوا کا اسی گانے کی اگر میں بات کروں جو لکس ہیں جس طرح سے وہ اپنی ہیروئن کو دیکھ رہا ہے اپنی محبوبہ کو دیکھ رہا ہے وہ ساری چیزیں جو کنوے کرنا چاہتا ہے وہ سب کچھ کنوے ہو رہا ہے اور ایک خاص تقدس کے ساتھ ایک احترام کے ساتھ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ جس طریقے سے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کچھ نہ دکھا دیں, آپ اس کے حق میں ہیں؟ دیکھیے میں اس کو بڑے آسان, ابھی سب سے پہلے تو میں تعریف کروں گا جو نئے لوگ آئے بہت اچھا کام کریں, نہیں وہ تو کوئی شک بہت ٹیلنٹڈ ہے, لیکن ہمیں ایک بڑی باریک چیز ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارا جو ڈرامہ ہے اسے ہر طبقے, ہر شعبے اور ہر ایج کے لوگ دیکھتے ہیں اور سرحد پار بھی دیکھا جاتا ہے, بلکہ بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے. میرے لیے بہت سے پیغامات ایسے ہیں جو سرحد پار سے آتے ہیں اور مجھے بڑی خوشی بھی ہوتی ہے کہ میں پاکستان کا نام ہوں اور میری اگر تعریف ہو رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان نئے بچوں کو یہ نظر میں رکھنا ہے, جس طرح کہ آپ فرما رہے ہیں کہ ٹیلنٹ تو ان میں ہے, دو چیزوں سے بچنا ہے ہم نے. ایک تو وہ ڈرامہ جو شام میں چل رہا ہے, سنیما جا کر جو آڈینس پیسے لگا کر جائے گی ڈرامہ نہ لگے, وہ فلم لگے. دوسرا جو ابھی آپ نے بڑی خوبصورت الفاظ میں, چونکہ آپ جیسے لوگ جن کو شاعری کے کنگ کہا جاتا ہے خوبصورت شاعری کرتے ہیں سر, اس میں کوئی شک نہیں, تو وہ اگر آپ نے بڑے خوبصورت لفظوں میں کہا اگر اس کی باریکی کو سمجھ لیں جو کہ صرف دیکھنے میں اتنی قربت نہ نظر آئے لیکن وہ اپنی فیلنگ کا اظہار کر لیں, یہ ذرا سمجھ جائیں. سینسر پالیسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو ہم تھوڑا سا اخلاقیات کو سامنے رکھیں گے نا اور ایک حد پار نہیں کریں گے تو ایک اچھی فلم بن سکتی ہے. نہ وہ ڈرامہ لگے, فلم لگے, لیکن ایک لمٹ میں رہ کے جہاں ہمارے معاشرے کی جو چیزیں ہیں وہ اس طرح اجاگر نہ ہو کہ ہم ایک برائی کے لیے اب لیڈ کر رہے ہوں کہ جی ہمیں کریڈٹ جاتا ہے. اچھا ہم بات کر رہے تھے کہ جیوا کی نا, تو والد اور والدہ نے فلم دیکھی سنیما پہ کہ نہیں؟ جی ڈیفینیٹلی دیکھی. وہ آپ کے ساتھ دیکھی؟ میں نہیں تھا. آپ نہیں؟ میں تو اتنا بزی ہو گیا تھا وسیع بھائی کہ ابھی فلم ریلیز نہیں ہوئی تھی تو میں لنڈن اور سنگاپور فلمیں کرنے دوسری شوٹ پہ تھا. اتنے بزی ہو گئے تھے سر کہ ٹریفک سگنل پہ گاڑی رکی ہے ان کی, تو وہاں پہ پروڈیوسر ہے بھائی فلم کریں گے تو اتنے سائن کر لیجیے. ایک وقت میں آپ 18 فلمیں کر رہے تھے نا؟ جی فلمیں تو 60-65 تھی ایک وقت میں. ایک وقت میں جو سائن کر لی تھی؟ جی ایک دن میں جو شوٹ گیا, جو میرا 2-2.5 سال میں نے کام کیا. میری خواہش رہی کہ مرحوم راہی صاحب کا ریکارڈ توڑوں, وہ نہیں توڑ سکا, وہ 23 کرتے تھے, میں 18 تک گیا. ٹیڈی شفٹوں میں بہت زیادہ. ابتدا سے پہلا پلے آپ کا تھا محمد بن قاسم. جی محمد بن قاسم سے لے کے پھر ہوتے ہوتے بابر اور پھر جیوا اور یہ سب ہوتے ہوتے اب جو آپ کام کر رہے ہیں سارا ہوتے ہوتے, اگر آپ مڑ کے دیکھیں سب سے زیادہ آپ کے دل کے قریب جو پروجیکٹ ہے؟ میں بتاؤں آپ کو, دل کے قریب میرے ہوا جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. ایکسیڈنٹ کے بعد جب میرا ایکسیڈنٹ, میں 110 فٹ سے گرا, میرا ایک حادثہ ہو گیا تھا فلم کے دوران ہی, جہاں شپ بریکنگ ہوتی ہے وہاں سے میں جب نیچے گرا, میرا گڈانی میں جی میرا پاؤں ٹوٹا, تو پاؤں کی ہڈیاں بری طرح ٹوٹیں. تو مجھے خطاب میرا لنگڑے گھوڑے کا, اس کو اب کیا لینا, ہیرو نہیں رہا ہے. اس کے بعد جب آپ ہیرو نہیں رہتے آپ ولن, مجھے ولن کا, ہیرو سے بالکل ولن کا مجھے ایک موقع دیا. اور پھر اگین یہ سہرا 2 لوگوں کو جاتا ہے اللہ کے بعد, ایک سید نور صاحب کو جنہوں نے مہندی والے ہاتھ, اور اسی وقت ایک فلم بن رہی تھی جس کو خلیل الرحمان قمر صاحب لکھ رہے تھے اور اس کا نام تھا گھر کب آؤ گے. ٹھیک ہے, ان دونوں کے ولن تھا میں. کہاں آپ نے ہیرو کیا ہو کہاں پہ, اور اچانک آپ ولن کریں. تو وہ دونوں فلمیں نا جو مجھے گھر کب آؤ گے اور مہندی والے ہاتھ. اور مہندی والے ہاتھ میں آپ نے پہلی مرتبہ ولن کیا تھا؟ پہلی مرتبہ مہندی والے ہاتھ میں, اور سیکنڈ موقع تھا گھر کب آؤ گے. تو یہ دونوں ساتھ ہی تھی, 19-20 کا ہی فرق تھا. تو یہ میرے دل کے کافی نزدیک ہیں, کیونکہ اس کے بعد جو میں نے کیا نا سر, وہ شاید میں ہیرو میں اتنے نہیں لے رہا تھا جتنے میں ولن میں لے رہا تھا. میں بدلہ نہیں لیا, پر اللہ تعالیٰ نے کچھ کروا دیا. تو وہ میں نے کہا بابر نے کسی وقت سوچا ہوگا اللہ تو دیر نہ ٹوٹ. کتنا معاوضے میں فرق پڑ گیا تھا؟ معاوضہ تقریباً ٹرپل ٹائم زیادہ بڑھ گیا تھا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں, میں تو ہیرو وہ نہیں لے رہے تھے جو لنگڑا گھوڑا جو ہے عربی گھوڑے سے بھی تیز بھاگا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر ہیرو کے 3 گانے تو میرے 4 ہوتے تھے سر. جی چاند یار میں تیری 2 مٹ توڑ دینا ہے, 2 میں توڑا لا. اچھی بات. اچھے مجھے اس پہ شعر یاد آ گیا بابا, تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار, واہ, تو جانتا نہیں ہے ابھی زندگی کو یار, اس کا تیرے فریب میں آنا فریب تھا. تو ہم بھی جانتے ہیں کہ بعض اوقات کوئی کامیابی
ہمیں کتنے بڑے نقصان کی طرف لے کے جا رہی ہے. بالکل بالکل. اور بعض اوقات کتنا بڑا نقصان ہمیں اس سے کتنی بڑی کامیابی کی طرف لے کے جا رہی ہے. آپ اس سے ریلیٹ کرتا ہوں, بتاؤں کہ ان دنوں نا کچھ لوگ بڑی, جب میں ہٹ تھا تو ہو بابر صاحب, بابر علی, ہاں کیا تو میں ان کے لیے نا ایک چیز میرے ذہن میں آئی, تو آپ نے شیئر سے میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. تو مجھے تب احساس ہوا, تو ان کی نظر کرتا ہوں ان لوگوں کو, نام تو لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, جنہوں نے لنگڑا گھوڑا کہا. سر لنگڑا گھوڑا کہا وہ تو زیادہ بہتر لگے مجھے. اچھا, وہ جو جن کے لیے میں وہ بابر علی تو کمال ہے, وہ تو فون تک بھی نہیں کیا, جو پہلے جی جن کی آنکھوں کا میں تارا تھا, جن کے لیے میں سب کچھ تھا, انہوں نے تو حال بھی نہیں پوچھا کہ جی جی, انہوں نے کہا اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ تو زیادہ بولڈ تھے جنہوں نے مجھے منہ پہ کہہ دیا نا, وہ تو سر دل میں تو نہیں رکھی نا, بول تو دیا انہوں نے. اس کے علاوہ کہ مطلب میرا دل دکھا ہو اس کو ایک طرف رکھتے ہوئے, لیکن وہ لوگ جو وہ کہتے ہیں نا چھپ کے وار کرنے والے, تو ان کے لیے تھا کہ سنیا سی کروڑ دا, ویکھیا تے لکھ دا, راہ پیا تے 100 دا, واہ پیا تے ککھ دا. وہ اتنا ہی تھا سر ان کے لیے. رات گئی بات گئی, پتہ چل گیا. اس کے بعد بہت زیادہ میں پھر سمجھ کے چلا. ارے کیا بات.